हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي كان صديقا في أقواله عادلا في أحكامه غنياً في أموالي علياً في درجاتي فاطماً في تطهيراتي حسناً في صفاتي شهيداً في تجلياتي زين العابدين بعباداتي باقرا في علم الاولين والاخرين بمعلوماتي صادقا في اقوالي كاظما في جميع احوالي متمكنا في مقام الرضا جوادا كفه عند الأطاع هاديا إلى سبيل النجاة عسكريا مع الغزاة مهديا إلى طريق اليقين غوث العالمين معين الملة والدين أشرف الأولين والآخرين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کئی برس کے بعد لکھنؤ میں بولنے کا موقع ملا کیونکہ اس سے پہلے کرونا تھا اور اس کا کہنا تھا کوئی کام کرونا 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 کہتا کہتا چلا گیا تو عزیز القدر سید احمد میاں نے کہا کچھ تو کرو کچھ تو کرو کچھ تو کرو اور مجھے اچھا لگا کہ جلسے کا عنوان قرآن و اہل بیت موقع بھی قرآن کے حفظ کا تو قرآن کا حفظ حافظ قرآن ہے ہمارے عمل میں حافظ قرآن کو بڑے ہلکے میں لیتے عالم مولانا ہو تو وزن دیتے بے شک عالم مولانا کا وزن ہے مگر حافظ بے وزن نہیں ہے اس کے پاس ایک کوالٹی ایسی ہے جو ہر عالم میں نہیں ہے پورا قرآن سینے میں ہے
کیا دل ہے کہ پورا مدینے میں ہے. قرآن کا حافظ ہونا ملتا ہے, حافظ قرآن ملتا ہے. اور کتنی کتابیں اللہ کی ہیں جو آپ جانتے ہو؟ چار مشہور کتابوں کو تو سبھی جانتے ہیں, قرآن, انجیل, زبور, توری. اولڈ ٹیسٹامنٹ, نیو ٹیسٹامنٹ اینڈ قرآن از لیٹسٹ ٹیسٹامنٹ. لیکن انجیل کا حافظ مجھے پانچوں بر اعظم میں نہیں ملا. کیا بات ہے. الحمدللہ آئی وزٹڈ 35 کنٹریز آف دا ورلڈ, اور یہ پانچوں مہادیپ جو ہیں, امریکہ, یورپ, افریقہ, ایشیا, آسٹریلیا, سب جگہ میں گیا ہوں, انجیل کا ایک حافظ نہیں ملا. کیا بات. توریت کا حافظ نہیں ملا. واہ. شروع سے پڑھنا شروع کر دے تو لاسٹ تک پڑھتا چلا جائے, ایسا توریت کا حافظ نہیں ملا. تو ان دھارمک گرنتھوں کا حافظ نہیں, کیسے چار کتابیں تھوڑی نازل ہوئی ہیں, بہت صحیفے نازل ہوئے. شاید ہی کوئی دھرم ہو جو اپنے اندر کوئی کتاب نہ رکھتا ہو, مگر جس دھرم میں جو کتاب ہے اس کا حافظ نہیں. صرف قرآن کا حافظ امریکہ سے لے کے فجی تک کیوں؟ مشرقین مغربین میں حافظ قرآن ہی کیوں؟ سبحان اللہ. حافظ توریت نہیں, حافظ زبور نہیں, حافظ انجیل نہیں, حافظ قرآن کیوں؟ جب چاروں کتاب اللہ کی کتاب ہے تو کوئی نہ کوئی تو حافظ ہوتا تھے. توریت کے بھی حافظ, انجیل کے بھی حافظ, زبور کے بھی حافظ, مگر حافظ ہونے کے لیے نبی ہونا ضروری ہے. اسی لیے توریت کے حافظ موسیٰ کلیم اللہ تھے, حضرت ہارون علیہ السلام تھے, زبور کے حافظ حضرت داؤد علیہ السلام تھے, انجیل کے حافظ حضرت عیسیٰ مسیح تھے. یعنی اللہ کی کتاب کو حفظ کرنا یہ پبلک پراپرٹی نہیں تھی, یہ عوام کی صلاحیت کے باہر تھی. حافظ کتاب اللہ ہونے کے لیے نبی ہونا ضروری تھا, اسی لیے موسیٰ ہی حافظ توریت, عیسیٰ ہی حافظ انجیل, داؤد ہی حافظ زبور. مگر مدینے والے, تجھ پر میرے ماں باپ قربان, جو کوالٹی نبیوں میں تھی وہ اپنی امت کو دے دیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور غازی ملت, عظمت اہل بیت کانفرنس. سبحان اللہ, سبحان اللہ. شہر شہر, نگر نگر تو چھوڑ دو, ایک اسٹیج پر ہی تین سے زیادہ حافظ. سبحان اللہ. تو دیکھ کرم, دیکھ اپنا دھرم, دیکھ قائم بھرم, دیکھ دوسری بات. قرآن, انجیل سے, زبور سے, توریت سے افضل ہے کہ نہیں؟ بے شک. کہ چاروں بڑی کتابوں میں افضل کتاب کا نام قرآن. کائے کو, کیسے؟ چاروں اللہ کی کتاب ہے. زبور کس کی کتاب؟ اللہ کی. توریت اللہ کی. انجیل, قرآن